कुछ अरसे पहले मैंने एक फ़ेसबुक पर पोस्ट लगाई थी और रिक्वेस्ट की थी प्राइम मिनिस्टर को, इमरान खान साहब को, कि आप जितने भी जलसों में जाते हैं हम में से किसी एक को हर जलसे में ले जाया कीजिए। यहाँ पर मैं करंट गवर्नमेंट को भी रिक्वेस्ट करूँगा कि आपसे मैं हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ आप 3000 अरब रुपए से ज़्यादा एहसास प्रोग्राम में ख़र्च कर रहे हैं, जो कि इस वाले हाथ के लिए है, मांगने वाले हाथों के लिए है। अस्सलाम वालेकुम। मैं परवरदिगार आलम का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि मेरे परवरदिगार ने मुझे चूज़ किया कि मैं लोगों में वो इल्म बांट सकूँ जिसकी वजह से मुझसे लोग मोहब्बत कर सकें। मुझको इज़्ज़त मिली बहुत ज़्यादा अपना इल्म बांट के इंटरनेट के ऊपर। और हमारे मुल्क के जो सबसे मशहूर इन्फ्लुएंसर, हमारे एक्स प्राइम मिनिस्टर, हमारे फ्यूचर के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने मुझे दावत दी और बुलाया और टाइम दिया अपना कि हम क्या कर सकते हैं उनके लिए और वो हमारे नेशन के लिए क्या कर सकते हैं। ये वीडियो उस मीटिंग की समरी है। मीटिंग तकरीबन 25 मिनट जारी रही। हम टाइम नहीं कर सकते थे, हमारे पास तो घड़ी भी नहीं थी, मोबाइल भी नहीं था, हमारे से ले लिया गया। और मुझको बहुत ज़्यादा मौका दिया हमारे भाइयों ने, जिसमें साकिब अज़हर, शाम सरवर, तनवीर नाडला, शाहिद जोया और आज़ाद चाय वाला शामिल थे। हमारी क्योंकि मीटिंग पहले हो गई थी तो इन सब ने यही मौक़िफ़ किया कि हमारा ख़्याल था कि एक्स प्राइम मिनिस्टर हमको बमुश्किल शायद 2-3 मिनट देंगे, तो हमने यही प्लान बनाया कि हम एक छोटी सी पिच बना लेते हैं और सबको वही बताएंगे। कुछ अरसे पहले मैंने एक फ़ेसबुक पर पोस्ट लगाई थी और रिक्वेस्ट की थी प्राइम मिनिस्टर को, इमरान खान साहब को, कि आप जितने भी जलसों में जाते हैं हम में से किसी एक को हर जलसे में ले जाया कीजिए। और यही बात मैंने वहाँ पे भी रखी कि आप अपने जलसे के साथ साथ 3 मिनट हमको दीजिए। हम महंगाई तो कम नहीं कर सकते लेकिन हम उनकी आमदनी बढ़ा सकते हैं। और आमदनी बढ़ाने के लिए जो इंटरनेट है, जो 150 मिलियन स्मार्टफ़ोन हमारी जेबों में पहुंच गए हैं, वो सबसे बड़ा आसान तरीका है। और उसके जो बड़े टीचर थे उस दिन उस कमरे में थे। हम चाहते हैं कि वो अपनी गुर्बत से जान छुड़ा लें, इस खामख़ाई की गुर्बत से, क्योंकि अब इन्फॉर्मेशन उनके हाथ में है, तरीका उनके हाथ में है। अब उसको सिर्फ अवेयरनेस की कमी है और खौफ की ज़्यादती है। तो हमारी ख्वाहिश ये थी कि इमरान खान साहब हमारा साथ दें और हम लोगों को बता सकें कि किस तरीके से इंटरनेट का इस्तेमाल करके आप अपनी आमदनी को बढ़ा सकते हैं, जिससे आपके पेट्रोल की महंगाई पे आपको फ़र्क ना पड़े। आप घर बैठ के तालीम हासिल कर सकें, घर बैठ के अपने मसाइल हल कर सकें, ई-कॉमर्स के ज़रिए अपनी आमदनी बढ़ा सकें। तो ये मुद्दा मैंने उनके सामने रखा, उनसे गुजारिश करी। उसके जवाब में उन्होंने कहा, नोट किया, उन्होंने कहा अगर यार ये हो सकता है तो कुछ करें इसके लिए। तो वहाँ की टीम को फिर उन्होंने कहा कि ये करें। तो उन्होंने कहा कि हम ये नहीं करना चाहते, बल्कि हम चाहते हैं कि सेमिनार्स हों जिसमें इमरान खान साहब आएँ और उसके ज़रिए प्रोपगेशन हो। मैं अभी भी अपने मौक़िफ़ पे हूँ कि मेरे ख़्याल में जलसों के अंदर इस बात का कहना चाहिए, लेकिन मैं कोई एक बड़ा पॉलिटिशियन नहीं हूँ। उनकी टीम बेहतर समझती है कि क्या करना चाहिए, लेकिन मैं बज़िद हूँ कि मेरा ख़्याल है कि अवाम और नास को ही पता चलना चाहिए कि वो 1 लाख रुपये महीना कमा सकते हैं अपने मोबाइल की मदद से। फिर हमने दोबारा रिक्वेस्ट करी उनसे कि चलें, आप हमें अगर ये नहीं कर सकते तो आप ये करें कि आप हमारे लिए हफ़्ते में 7 पोस्ट कर दिया करें कि जी ये पढ़ लो, ये पढ़ लो, ये पढ़ लो, इससे आमदनी बढ़ा लो, इस तरह आमदनी बढ़ा लो, इस तरह आमदनी बढ़ा लो। तो उनके पास जो 10-12 मिलियन फॉलोअर्स हैं सोशल मीडिया पे, उनकी ट्वीट्स जो हैं टीवी पे भी जाती हैं, उनकी बातें टीवी पे भी जाती हैं, अखबारों में भी जाती हैं। तो सारा मीडिया मिलकर पाकिस्तान को गुर्बत के ख़ात्मे की तरफ लेके जा सकता है। मैंने उनको ये भी कहा कि इमरान साहब 10 साल में हम इस मुल्क से गुर्बत मिटा देंगे, सबको 1 लाख रुपए महीने पे ले जाएंगे। कम से कम मैं पूरी कोशिश करता रहूँगा अगर ज़िंदगी मिली। अगर आप हमारे साथ मिल जाएँ तो ये जर्नी 10 साल से कम होके 7 साल पे आ सकता है। और पूरा पाकिस्तान का 25%, जो मेरा ख़्याल है कि हम अगले 3 से 3.5 साल के अंदर 25% को $500 यानी 1 लाख रुपए महीने पे ले जाएंगे, उसकी जगह वो हो सकता है कि 1-2 साल में पहुंच जाए, क्योंकि उनकी आवाज़ हमसे ज़्यादा बड़ी है, उनके इन्फ्लुएंस हमसे ज़्यादा बड़ी है। शाहिद जोया ने रिक्वेस्ट करी, उनको यही बात, मैंने भी रिक्वेस्ट करी। और मैं समझता हूँ कि हमारी पैगाम जो हमने पहुँचाना चाहते थे वो हमने पहुँचा दिया। अल्लाह करे कि इमरान खान साहब के दिल में ये बात उतर जाए और वो इंटरनेट की ताकत को समझ सकें, फेसबुक की ताकत को बेहतर समझ सकें, ट्विटर की ताकत को बेहतर समझ सकें। इलेक्शन जीतने के लिए सिर्फ नहीं बल्कि आमदनी बढ़ाने के लिए भी वो इसको इस्तेमाल कर सकें। अवाम और नास तक उनकी रसाई है। मैं चाहूँगा कि ये बात पहुँचे। यहाँ पर मैं करंट गवर्नमेंट को भी रिक्वेस्ट करूँगा कि आपसे मैं हाथ जोड़कर
ریکویسٹ کرتا ہوں کہ پلیز آپ 3000 ارب روپے سے زیادہ احساس پروگرام میں خرچ کر رہے ہیں، جو کہ اس والے ہاتھ کے لیے ہے، مانگنے والے ہاتھوں کے لیے ہے. انہی ہاتھوں کو ہم ان ہاتھوں میں کنورٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ 3000 ارب میں سے اگر کچھ 1-2 ارب روپے صرف اویئرنیس کیمپین پہ لگائے جائیں کہ آپ اپنے موبائل میں کینوا اور فائبر ڈال کر جرنی شروع کر سکتے ہیں کہ آپ اپنی آمدنی کے سیڑھی پہ چڑھنا شروع کر سکتے ہیں. اور کوئی نہ کوئی محلے میں ایسا ضرور ہوتا ہے اتنا پڑھا لکھا کہ وہ یہ سکھا سکے اور سیکھ سکے یوٹیوب سے. تو ہم جب بولتے رہیں گے تو حضرت علی کا قول ہے کہ جب کوئی چیز کے بارے میں بات ہوتی ہے تو وہ ہونا شروع ہو جاتی ہے. اور میں اس کا فرم بلیور ہوں. ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کن کی طاقت بھی دی ہے، ہر طاقت کے ساتھ ساتھ اپنی صفت اس نے جب روح ہمارے اندر پھونکی تو وہ صفت بھی ہے. ہم جس چیز کے بارے میں کوشش کرتے ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ ہو جاتی ہے، اللہ کی مدد اس میں شامل ہو جاتی ہے. تو یہ ہماری میٹنگ کا خلاصہ ہے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ بھی اگر 1 لاکھ روپے مہینہ نہیں کماتے تو آپ یوٹیوب پہ جائیے، وہاں لکھیے کہ ہاؤ کین آئی ارن 100,000 روپیز اے منتھ، میں $500 مہینہ یا میں 1 لاکھ روپے مہینہ کیسے کما سکتا ہوں. یوٹیوب کے یہ مائکرو فون کا بٹن دبائیے، بولیے، میرا کورس آ جائے گا، میری ڈاکیومنٹری آ جائے گی، میری باتیں آ جائیں گی، اور میرے علاوہ ہزاروں لوگوں کی اور آ جائیں گی. اگر آپ کو وہ ویڈیوز غلط لگتی ہیں تو ساری بات تو کوئی بھی غلط نہیں بتاتا، 10 میں سے 1 بات آپ کو صحیح اس میں ملے گی. تو آپ 10 ویڈیو دیکھیں گے تو آپ کو 10 باتیں صحیح ملیں گی. جرنی شروع کر دیں. رومی کہتے ہیں کہ جب ہم راہ پہ چلنا شروع ہوتے ہیں تو راہ نظر آنا شروع ہو جاتی ہے. دور سے بیٹھ کے راہ نظر نہیں آتی. آپ کھڑے ہو جائیں اور راہ پہ چلنا شروع کر دیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ ڈیسٹینیشن پہ پہنچ جائیں گے. میرا خواب ہے کہ پاکستان کا ہر آدمی کم سے کم $500 کمائے، جا کے ہماری اکانومی $1.2 ٹریلین کی اکانومی ہو جائے، جو کہ سعودی عرب سے زیادہ ہے، جو کہ دبئی سے زیادہ ہے، جو کہ ترکی سے بھی زیادہ ہے. یہ کوئی بہت مشکل کام نہیں ہے، یہ ایک بہت آسان کام ہے. کیونکہ شاہد جویا جیسے لوگ ہمیں فزیکل چیزوں کا بزنس سکھا رہے ہیں، ریحان اللہ والا، ہشام سرور، آزاد چائے والا ہم کو مائکرو بزنسز، آن لائن بزنسز سکھا رہے ہیں، اور یہ کینوا اور فائبر جیسے ٹرینرز ہم کو یہ سکھا رہے ہیں کہ کس طریقے سے آپ اپنے موبائل سے پیسے کما سکتے ہیں. اور امیزون کا اور ای کامرس کا بزنس سکھانے والے ثنی علی ہے، ثاقب اظہر ہیں، حذیفہ علی ہیں، عثمان شختائی ہیں، یہ سب سکھا رہے ہیں کہ کس طریقے سے آن لائن آپ کام کر سکتے ہیں. تو خدارہ اس خامخواہی کی غربت سے باہر آ جائیے. ہمارے پاس سب سے مہنگی چیز اس ملک میں موجود ہے، جو کہ ہے انسان. 250 ملین انسان ہے. اس دماغ کا اور ایلون مسک کے دماغ میں کوئی خاص فرق نہیں ہے، سیم دماغ ہے، سوائے اس کے کہ علم فرق ہے. علم، آپ خرافات سے دور ہو جائیے، ڈسپلن پیدا کیجئے کہ روزانہ 1 گھنٹے پڑھنا ہے، کوئی اچھی کہانی سننی ہے، کوئی اچھی ڈاکیومنٹری دیکھنی ہے آپ کی فیلڈ کی، اس کے اندر بہتر سے بہتر گزاری. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ آج آنے والا دن پچھلے گزرے ہوئے دن سے اچھا ہونا چاہیے، اور کل آنے والا دن گزرے ہوئے دن سے اچھا ہونا چاہیے. تو ہمیں اس پہ عمل کرنا چاہیے. اس کا طریقہ یہی ہے کہ 1%، 0.1% روزانہ ہم اچھے ہوں. اگر ہم 0.1% روزانہ اچھے ہوں گے تو ہم 37% ایئر اچھے ہو جائیں گے. اچھے ہوں گے تو آمدنی بھی بڑھ جائے گی، لیکن کوشش نہیں کریں گے تو کبھی بھی نہیں پہنچ جائیں گے. پاکستان زندہ باد. بہت بہت شکریہ عمران خان صاحب اور ان کی ٹیم، خاص طور پہ ڈاکٹر ارسلان خالد کا میں شکر گزار ہوں، عثمان کا شکر گزار ہوں جنہوں نے کوآرڈینیٹ کیا، جتنے بھی ساتھی وہاں انوالو تھے ان سب کا میں تہہ دل سے شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہمیں یاد رکھا. آگے بھی یاد کرتے رہیے گا. ثاقب اظہر کی ایڈوائس تھی کہ ہمارا ایک کاؤنسل بنا دی جائے، ہم سے وہ مشورہ لیتے رہیں، اور پی ٹی آئی کی آفیشیل ٹیکنالوجی کی، گورننگ کی اور ٹیکنالوجی ایڈوائزری ایک کاؤنسل بنائی جائے، جا کہ پی ٹی آئی سیکھ سکے اور پی ٹی آئی کی ٹیم کو پتہ ہم اپ گریڈ کر سکیں. وہاں پہ ہم بیٹھے ہوئے تھے تو بجلی چلی گئی، تو میں نے پوچھا کہ سولر آپ نے لگوایا؟ انہوں نے کہا نہیں لگوایا. تو میں نے ان کو آفر کری کہ تقریباً 50 لاکھ روپے کے سولر پینلز میں لگوا دیتا ہوں اور وہاں پر سولر پہ شفٹ ہو جائیں، تاکہ عمران خان صاحب کو یاد رہے کہ سولر ہمارے یہاں مفت میں فری میں ملتی ہے روشنی صبح سے شام تک. نہ پیٹرول پہ سبسڈی دینے کی ضرورت ہے، نہ گیس کی سبسڈی دینے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے سورج ہر وقت دستیاب کیا ہے. تو سولر ہمارے ملک کی پریورٹی نمبر 1 ہونی چاہیے کہ پورے پاکستان کی بجلی فری کر دو، ہر ایک کے گھر میں سولر پینل لگوا دو، اتنا سستا بنا دو کہ وہ ہر گھر میں لگ جائے. تو اللہ کرے کہ وہ اس تحفے کو قبول کر لیں. اور میں نے ثاقب اظہر سے بھی گزارش کری کہ وہ کچھ پورشن اس میں ڈالیں، میں کچھ پورشن ڈالوں گا، اور انشاءاللہ تعالی بنی گالہ میں بھی سولر لگے گا اور پورے پاکستان میں ہر جگہ پہ سولر انشاءاللہ لگے گا. اور دعا کریں کہ انشاءاللہ تعالی اگلے 5 سے 10 سال میں ہم پورے پاکستان کی بجلی بھی فری کر دیں گے. ہر گھر میں ہر وقت سورج آ رہا ہوتا ہے، کیوں نہ ہم دن کے وقت کم سے کم بجلی کو فری کر دیں.
پاکستان زندہ باد. السلام علیکم.